वालेकुम सलाम डॉक्टर साहिबा। असद रफीक साहब, हम बात कर रहे हैं कि पाकिस्तान की लैंड को पूरी दुनिया मान चुकी है, इस खत्ते को मान चुकी है कि ये रिसोर्सेज के लिहाज से मट्टी उठा ले उसमें सोना है, पानी देख लें, यहाँ के हवाएं देख लें, रिसोर्सेज देख लें, पोटेंशियल देख लें आदमी के अंदर, यहाँ पर सब कुछ है। इन्वेस्टमेंट करते हुए लोग यहाँ से डरते हैं। पहले कहते थे सिक्योरिटी प्रॉब्लम है, बस सिक्योरिटी प्रॉब्लम्स काफी हद तक ऑपरेशन ज़रबे अज़ब के बाद हल हो चुके हैं। अब क्या गवर्नमेंटल पॉलिसीज में कुछ फ्लॉ है या फैसिलिटेट नहीं कर पा रहे हम लोग अपने ही बिजनेसमैन को, इसलिए बाहर के तो बिल्कुल भी नहीं आएंगे? क्या वजह है कि प्रॉब्लम्स आती हैं बिजनेस इंडस्ट्री में? डॉक्टर साहिबा, मेरे ख्याल से जैसे आपके पैनलिस्ट बता रहे हैं कि ज़रबे अज़ब प्रोग्राम के बाद वाकई ही पाकिस्तान की जो रिप्रेजेंटेशन है बाहर के ममालिक में टेररिज्म के हवाले से, वो तो बहुत ज्यादा अब क्लियर हो रही है और लोग देख रहे हैं कि इन्वेस्टमेंट अपॉर्चुनिटीज पाकिस्तान आ रही हैं। अगर हम सिर्फ सीपैक की बात करें तो लोग कहते हैं, दुनिया के ग्लोबल एक्सपर्ट्स कहते हैं कि सीपैक जो है वो एक ग्लोबल गेम चेंजर मूवमेंट है पाकिस्तान के लिए। मैं सोचता हूं कि चाइना जैसा बड़ा तेजी से तरक्की करने वाला मुल्क अगर पाकिस्तान आ रहा है तो नो डाउट पाकिस्तान के अंदर बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज जो हैं वो अवेलेबल हैं। हाउएवर, अगर हम अपने पड़ोसी मुल्क इंडिया के साथ कंपैरिजन करें तो आप देखें कि इंडिया जो था कि वो माजी में एज एन एग्रीकल्चरल कंट्री दुनिया में फेमस था, लेकिन गुज़श्ता चंद सालों में इंडिया ने अपनी मूवमेंट को चेंज किया और अभी प्राइम मिनिस्टर मोदी साहब को अगर देखें तो वो एक एग्रीकल्चरल कंट्री को दुनिया में अब रिप्रेजेंट करने नहीं जाते, वो एक ऐसी कंट्री को रिप्रेजेंट करने जाते हैं जो कि आईटी रेवोल्यूशनिस्ट हैं। मैं चाहूंगा कि शायद हमारी गवर्नमेंट को भी इस बारे में ध्यान देना चाहिए कि वो अब सिर्फ और सिर्फ एग्रीकल्चरल और हमारी चंद खसूसियात को दुनिया के सामने लेकर ना जाएं, बल्कि मैं प्राइम मिनिस्टर साहब नवाज शरीफ साहब से रफीक साहब, आपके थोड़े नॉलेज के लिए, आपके आईटी से ताल्लुक है, आईटी रेवोल्यूशन की भी आपने बात की, यकीनन आपके लिए बताते चलें कि अगर हम ये रिप्रेजेंट करते हैं नेशनल इंटरनेशनल फोरम पे कि हम एक एग्रीकल्चरल ज़राई मुल्क हैं, तो तब भी हम गंदम भी बाहर से मंगवा रहे हैं। ये आपकी बात बिल्कुल सही है। मैं सोचता हूँ कि ऑन अ ब्रॉडर लेवल हमें तमाम ही चीजों को तब्दील करने की जरूरत है। पाकिस्तान अपनी जियोग्राफिकल लोकेशन की वजह से, अपनी पॉलिटिकल लोकेशन की वजह से दुनिया में बहुत अहमियत रखता है। बहुत सारे मुल्कों को हमारी जरूरत है, चाहे वो आईटी इंडस्ट्री है, चाहे उनको कपास चाहिए या गंदम चाहिए, उनको जरूरत हमारी जरूर है। लेकिन प्रोजेक्शन जो है वो गवर्नमेंट का काम है। मैं एक बिजनेसमैन हूँ और हम अपनी मदद आपके तहत जितना कर सकते हैं वो कर रहे हैं, लेकिन हमें जरूर बैकिंग की जरूरत है। रफीक साहब, आपको प्रॉब्लम कहाँ आती है? किस जगह पे आके सबसे बड़ा बैरियर आ जाता है बिजनेस? मैं सोचता हूँ कि शायद गवर्नमेंट की जो डायरेक्शन है या हमारे अवाम की तमाम तर जो डायरेक्शन है वो इस वक्त ये है कि कभी हम आईपीएल में सिलेक्ट होए ना होए, कभी पाकिस्तान इंडिया का मैच हुआ ना हुआ, कभी पानामा लीक्स। मैं सोचता हूँ कि शायद पूरा मुल्क का जो ट्रेंड है ना, जब भी कोई बड़ी खबर आती है तो उस तरफ लग जाता है। जरूरत इस बात की है शायद कि हमें अपने आप को, अपनी सोच को और अपनी पर्सनालिटी को एज अ कंट्री चेंज करने की जरूरत है, ताकि बाहर से इन्वेस्टमेंट अपॉर्चुनिटीज पाकिस्तान है। नहीं रफीक साहब, अगर आप एक बिजनेसमैन है, आपका प्रॉपरली एक टिपिकली आईटी इंडस्ट्री से ताल्लुक है, आपको किस जगह पे प्रॉब्लम आती है तो आप सोचते हैं कि अगर ये पॉलिसी बिजनेस की ऐसी बनी होती तो ये प्रॉब्लम ना आती इस मुल्क में बिजनेस करते हुए? मैं ये सोचता हूँ कि आईटी इंडस्ट्री या किसी भी इंडस्ट्री को सबसे ज्यादा जो मुश्किलात पेश आती हैं वो तो इलेक्ट्रिसिटी से आती हैं। ऑल्दो के बहुत सारे रिफॉर्म्स आए हैं, लेकिन मैं फिर से हमारी जो मिनिस्टर है अनुषा रहमान साहिबा और हमारे जो प्राइम मिनिस्टर साहब हैं नवाज शरीफ साहब, मैं उनसे रिक्वेस्ट करूंगा कि जब वो इस मुल्क की रिप्रेजेंटेशन के लिए बाहर जाते हैं तो वहां पे जाके उनको बताएं कि पाकिस्तान के अंदर दुनिया का बेस्ट और एक्सपेंसिव आईटी इंफ्रास्ट्रक्चर अवेलेबल है और एट अ चीपेस्ट कॉस्ट। अगर हम दुनिया के किसी भी मुल्क को आईटी सर्विसेज प्रोवाइड करें तो हम उनको एनुअल 45% बजट कट दे सकते हैं। मैं सोचता हूँ कि इस मामले में तो हम इंडिया, श्रीलंका और फिलीपींस को भी बीट कर जाएंगे व्हेन इट कम्स टू आईटी। ठीक है। तो
ہماری جو زمین ہے وہ بڑی زرخیز ہے، چاہے وہ انفارمیشن ٹیکنالوجی کی ہی بات کیوں نہ ہو. ٹھیک ہے، بہت شکریہ رفیق صاحب ہمارے ساتھ رہنے کے لیے. انوشا رحمان کو بھی صدر رفیق صاحب نے پیغام دے دیا کہ آئی ٹی انڈسٹری کی آپ منسٹری سنبھال کے بیٹھی ہیں تو ایک سیٹ کا نام نہیں ہے، یہ ریولوشن لانے کا نام ہے. بنگلور میں جو انڈیا میں بنگلور جو ہے وہ آئی ٹی کے حوالے سے اس وقت یورپ اور امریکہ کو آپ کو پتا ہے وہ بیٹ کر رہا ہے. اور جتنے بھی انڈین اسٹوڈنٹ جو امریکہ گئے تھے، یورپ گئے تھے آئی ٹی کے شعبے میں پڑھنے کے لیے، اب وہ واپس جو ہے نا انڈیا آ رہے ہیں. وہ واپس انڈیا میں آ کر جو ہے نا آئی ٹی کے شعبے کو پروموٹ کر رہے ہیں. انڈیا میں ڈاکٹر ایم بی بی ایس ایف سی پی ایس آپ دیکھ لیں وہ بھی بہت آگے بڑھ گئے. یورپ سے جو ہے نا لوگ اب جو ہے نا جو میجر سرجریز ہے، بڑے جو بیماریاں ان کے علاج کرانے وہاں پر آ رہے ہیں. انہوں نے کچھ سیکٹر اپنے بلڈ کر لیے. جاپان کے پاس دوسرے جنگ عظیم کے پاس کیا تھا؟ کچھ نہیں تھا. ان کے اپنے ریسورسز کیا ہیں؟ وہاں پر ایک آم جو یہاں سے جاتا ہے وہاں پر 20-30 ہزار روپے میں ایک آم جو ہے نا وہاں پر بکتا ہے. ان کے پاس تو اپنا کوئی زراعت ہی نہیں ہے. انہوں نے صرف اپنی انڈسٹری اور اسکلز کو ڈیولپ کیا. ہیومن اسکلز ایک ایسی چیز ہے جس کو آپ کو ڈیولپ کرنا ہوگا. انٹرپرینورشپ کو آپ کو ڈیولپ کرنا ہوگا. آپ کا تو آپ کی بات یہاں پہ تھوڑے سے لقمہ لینا چاہیں گے. انٹرپرینیورشپ کا 3% اس 9 سال کی بچی نے ثابت کر دیا یہ ملک اتنا فرٹائل ہے. انٹرپرینیورشپ میں 9 سال کی عمر میں اس نے اچیو کر کے زیمل نام ہے اس کا. ہم اس پہ یقیناً پورے کا پورا ایک پروگرام ڈسکشن ڈیولپ کریں گے ایک لیسن کے لیے. بچے آپ کو ملیں گے. یہ ٹاٹ پہ پڑھنے والے کئی بچے کہاں سے کہاں پہنچ گئے. صرف یہ ہے لیول پلینگ فیلڈ دینا پڑے گا. آپ کے ملک میں تو ایک نصاب ہی نہیں ہے. اے لیول او لیول کا کوئی اور نصاب ہے، جو سرکاری اسکولوں کا وہ اور نصاب ہے، مدارس میں اور نصاب پڑھایا جا رہا ہے. اس میں سنجیدگی نہیں ہے. اوور آل آپ کے جی ڈی پی کا جو ہے نا ہارڈلی میرے خیال 3% سے زیادہ جو ہے نا آپ کا تعلیم پہ خرچ ہی نہیں ہوتا. آپ ٹاپ 500 یونیورسٹیز میں پاکستان کا ایک یونیورسٹی نہیں. تو ایسے حالات میں جب آپ کے تعلیم آپ کا پرائرٹی ہے ہی نہیں، تعلیم کو تو آپ بالکل آپ نے سائڈ پہ رکھ دیا ہے. آپ نے تو پڑھنا ہی نہیں. اور پڑھنا کتنا ہے؟ اتنا کہ تھوڑا بہت جو ہے نا کمپیوٹر سیکھ لے اور گنتی سیکھ لے تاکہ جو ہے نا باپ کے جو ہے نا فیکٹری کو یا اس کے بزنس کو جو ہے بیٹا سنبھالے. اس سے زیادہ تو نہیں ہے. اس کے علاوہ جو مڈل کلاس کا تعلیم ہے وہ صرف اس حد تک ہے کہ میں نے کمپیٹیٹیو ایگزامینیشن میں جو ہے اپیئر ہو کے جو ہے نا میں نے سول سروس جوائن کرنا ہے. اور اس کا بھی کریکولم دیکھ لیں. وہ رٹا لکھانا سکھاتا ہے، ویژن نہیں دیتا. دیکھیں آپ کا جو نصاب ہے، تعلق اس سے ہے. ٹھیک ہے، آپ کا جو نصاب ہے وہ ویژن نہیں دے رہا. ویژنری لوگ پیدا نہیں کر رہا. صرف جو ہے منشی ٹائپ لوگ پیدا کر رہے ہیں، ایڈمنسٹریشن کے لیے لوگ پیدا کر رہے ہیں. ان کو صرف تربیت دیا جا رہا ہے. نالج نہیں ہے، علم نہیں ہے، ویژن نہیں ہے. ویژنری لوگ کہاں ہیں آپ کے پاس؟ آج کتنے بڑے رائٹر آپ کے پاس آ جا رہے ہیں، کتنے بڑے لوگ پیدا ہو رہے ہیں. جو جائنٹس ہیں ویژنری لوگ وہ بہت کم رہ گئے ہیں، وہ بہت کم ہیں. تو ایون سیاسی جو سیاست ہے، شعبہ سیاست، اس میں جو ہے انٹلیکچولیزم ختم ہوتا جا رہا ہے. کولڈ وار کے زمانے میں آپ نے دیکھا ہوگا بڑے بڑے انٹلیکچوئل پیدا ہوئے، بڑے بڑے جو ادیب پیدا ہوئے. اب یہ تمام جو شعبہ ہے یہ ڈکلائن کی طرف جا رہا ہے. ان سب کو سمیٹنا پڑے گا اور ایک پرائرٹی جو ہے نا وے فارورڈ دینا پڑے گا. اور ایک بڑے موومنٹ کے طور پہ جو ایک علمی تحریک، کلچرل ریولوشن آپ کو چاہیے. اچھا اب صرف یہ فرمائیے اپنی کنکلوڈنگ لائن بھی ہم کنسیڈر کریں گے عرفان صاحب اس بات کو کہ کیا کریں کہ بزنس کے لیے یہ انوائرمنٹ اور سموتھ ہو جائے. دیکھیں میں تعمیری بات کرنا چاہوں گا. جیسے لیاقت بھائی نے بتایا بلوچستان کے حوالے سے میں آپ کو تھوڑا سا پیچھے لے کے جانا چاہوں گا کہ جب ہمیں کنکلوڈنگ لائن چاہیے. کنکلوڈنگ لائن اگر آپ لینا چاہتی ہیں تو کنکلوڈنگ لائن یہ ہے کہ بھائی آپ کو پاکستان کے اندر انوائرمنٹ دینا پڑے گا، سیکیورٹی دینی پڑے گی آپ کو. بلوچستان سیکیورٹی نہ ہے. بلوچستان کے اندر اس وقت جو پاکستان کا انویسٹر نیا آ رہا ہے وہ اس وقت 46 ارب ڈالر کی جو انویسٹمنٹ چائنا نے کی ہے اور جنرل راحیل شریف کے وہ اقدامات جو انہوں نے کیے ہیں وہاں پہ جو سی پیک کے حوالے سے، میں سمجھتا ہوں کہ ساؤتھ ایسٹ ایشیا اور پاکستان کے اندر جتنے بھی ممالک جو ارد گرد ہمارے موجود ہیں وہ سب کے لیے گوادر پورٹ ایک اہمیت رکھتا ہے. اور پاکستان جیسے کہ آپ نے زرعی ملک کے حوالے سے کہا، زرعی، معدنی، تیل، گیس، اس تمام چیزوں کے لیے ایک بہت بڑا برج بننے جا رہا ہے جس کا ٹولز صرف آپ 80 سے 90 ہزار ٹرک جو ہیں وہ ڈیلی کے ان جگہوں سے گزرتے ہوئے آپ کے گوادر سے ہوتے ہوئے جائیں گے جس کا ٹول آپ کو ملے گا. تو دیکھیں انوائرمنٹ تو موجود ہے اور پاکستان کے اندر انویسٹر آ رہا ہے، انویسٹر پیسہ لگا رہا ہے. مگر اب حکومت کا کام ہے کہ پرانے جو دعوے زرداری کی حکومت میں کیے تھے، گوادر کو انہوں نے ونٹر کیپٹل ڈکلیئر کیا تھا. آج کی حکومت کو ایسے اقدام لینے پڑیں گے جس سے بزنس مین کا کانفیڈنس اور بحال ہو. اور میں آپ کو بتا دوں
نہ صرف پاکستان بلکہ پاکستان سے باہر دوسرے ممالک کے وہ بھی لوگ بھی انشاءاللہ پاکستان کے اندر انویسٹمنٹ کرنے آ رہے ہیں۔ پاکستان کے تمام عوام کو، چاروں صوبوں کے عوام کو یکساں نظر سے دیکھنا ہوگا، ایک نظر سے دیکھنا اور یکساں ترقی دینا ہوگا، اور جو بہت پیچھے رہ گئے ہیں ان کو جو ہے نا خصوصاً بلوچستان کے لوگوں کو بہت شکریہ شیوانی صاحب ہمارے ساتھ رہنے کے لیے پروگرام میں۔ پاکستان کی انڈسٹری، پاکستان کی زمین سب ہمارے لیے ہے، اس کے لیے ہمیں کچھ کرنے کی شاید ابھی ضرورت ہے۔ انسائٹ پاکستان ود امارا میں آج کے لیے اتنا ہی۔ اپنی ہوسٹ امارا ربانی کو اجازت دیجیے، خدا حافظ۔